خاص اعلان سماعت فرماؤ سارے. ناچیز دا مرکزی ادارہ خانقاہ مانگا منڈی تلوی منزل انشاءاللہ تیار تھی تے مکر اتلی تیار تھی سی ناچیز اتنا جمعہ شریف شروع کرے سی پہلا جمعہ جڑا ہو سکے ان کا موضوع ہو سی اہل شام کی شان نبی پاک کی زبان. سارے عامر صاحب دوست تھے انہیں میں خواب سنایا کہ استاد تو تقریر بیٹھا کریں گے حضرت معاویہ کی صدارت ان شاء اللہ. خیال رکھا ہے جیسے میں پہلا جمعہ پڑھاوا تشریف گن لائے میرے موضوع حسن قسط وار حضور دیا ساریا جنگا اور حضرت یوسف دا قصہ وہ میں سناونا ہے میرے سے قرض پرانا بھاویں بنے سو قسط بھاویں بنے اسی ان شاء اللہ العظیم. جی میں اگلی دیوار میں لاہور بیان کی تھے قصہ یوسف علیہ السلام میں حکمت کی باتیں اس طرح ان شاء اللہ العظیم. اگلا اوشر کا موسم اوشر مسئلہ سن گیا ایک ہوں زمین کا مالک ہوں تو اوشر دمنے ایک ہوں زمین کا مزارے کاشتکار. وہ دو قسم نے ایک اور جڑے ٹھیکے سے لے لیں پہلا پیسہ دے دیں جو کماندے نو پھر لے لیں دوسرے وہ نے کہ جڑے حصے دے اوپر بٹوارا حصے دے اوپر بھائی بھی نہیں کرتے بھاوے مالک ہوئے ساری آپ بیجے تاوی اوشر بھاوے کاشتکار ہوئے تے حصے تے یا ٹھیکے تھے وہ بھی اوشر مالک دے بھی اوشر گل میری سمجھائے جیڑا مالک ٹھیکہ لیندا ہے اس پیسے لینے انہاں پیسیاں دا دسواں حصہ لیکن ہوں کیونکہ ویواں حصہ ہوتا ہے بھائی بھی جی پانی مول والا ہے محنت والا ہے مشقت والا ہے وہ ویواں حصہ جیڑا اس پیسے کول لینے مالک لے اس دا ویواں حصہ مالک ادا کرے گا اوشر جو گزارے کاشت اس اپنا بیما حصہ دینا ہے اگر حصے دے تے اس بھی اپنا حصہ دینا ہے تے اس بھی اپنا حصہ اوشر کا دینا ہے اور جیڑا ہوں نا لاگت خرچے وہ کڈن تو بغیر پہلا اوشر دینا پڑے تھوڑا جا مسئلہ ہے اوشر کا. دوسرے ساتھی یاد رکھا ہے میں بڑا بڑا آزمائی بتا یہ کئی لوگ نہ سادے اصا یار بڑے سادے آسے اصا کہیں کہیں حساب نے گیتا اصا کہ وہ موج کرو دین کا کام کرو اصا سمجھے یار اصا جدو ننڈی نی سے مریں گے تو سادے نام رہن والا کیوں مرے سی لیکن نہ بھائی یہ جگ باتیں نہیں کوئی میں بہت خرد برد رٹھی ہوں ہوں میں پابند کی تھی کہنا کوئی بندہ کہیں کو دے وے اصاد رسیدہ ہو سکے وہ رسید گھن سو فوراں پچھا ملانا سکے فون بھی کرے سو نمبر لکھیا ہو سکے بھی اصا فلانا آئے ان کو اصا اتنا جاتے جب جا جمع تھی سی ہر ضلعہ دا ہو سکے اصا وقت دیکھ سو اس ضلع کے اندر ادارے سارے کھڑے کھڑے انہیں کو جتنا ضرورت ہو سی وہ اصا دے سو باقی جو بچ سی
وہ جتھاں ضرورت ہو سی اتھاں اتھاں ہی پہنچے سو، یہ خرد برد جڑی تھئی کرے نا یہ نہ ہونی سی۔ صدقے صدقے بھائی، تو سب کوئی بھی ادارہ بغیر ساڈے رسن تو، ساڈی رسید تو بغیر، اللہ مغفرت، اللہ مغفرت، اللہ مغفرت، من شاء اللہ فاتح سمجھ بیٹھو جی۔ یہ سب مرکز دی نظر چ اوسی تے تقسیم تھی سی، ہن کھاون پیوان والا سلسلہ ختم۔ سبحان اللہ، واہ واہ، چنگی گل ہے۔ میں ہزار واری آتی ہوں، میں کدے حساب گنو، میں حساب نہ دے ماں مجھے بتا، ایک ایک پائی دے لے میں دیواں تے بیا نا مراد کیڑا پاٹے خان ہے، سبحان اللہ، جڑا پاٹے خان کے کنا میں مہندے کا کٹ کنا، واہ واہ، او پاٹے خان کو آکا اپنا بستر گول، واہ خدا پاک میں حساب گن سی، رسول پاک میں حساب گن سی، اساں میں حساب، سمجھ دے بیٹھو۔ یہ جتنا امیر میں سن دے بیٹھو، سارا سفیر سانے سا، وہ سفیر تے امیر کٹھے بھی سن، وہ شکر سن بچھو، میں حیران تھی گیا، میں تے ایسے ایسے خبریں سنی بیٹھا ہوں، میں اپنے گڑا نہ پوئے، یہ تو جائے کو صوفی سمجھے سے وہ کوفی، زندہ باد، سمجھ لگی، اللہ دے بندے ہو، خدا دے خوف، شاہ صاحب کی بلا دعا کرو۔